بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معزز والدين، عزيز طلباء اور طالبات، اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین محترم، سورہ توبہ کے 6 رکوع ہم نے پچھلے لیکچر میں مکمل کر لیے ہیں. اب ہم اس لیکچر میں سورہ توبہ کا رکوع نمبر 7 شروع کر رہے ہیں. آئیے آپ بھی میرے ساتھ پڑھنے میں شامل ہو جائیں. یہاں سے سورہ توبہ کا رکوع نمبر 7 شروع ہو رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عفا اللہ، فا کو لام کے ساتھ ملا کر اس میں جلالت اللہ کے لام کو موٹا کر دیں گے. عفا اللہ عنک، عفا اللہ عنک لما اذنت لهم، لما اذنت لهم، اذنت لهم لما اذنت لهم حتى يتبين لك الذين، حتى يتبين، بين لك الذين. قاف کو لام کے ساتھ ملا کر سختی سے پڑھیں گے. لك الذين صدقوا، صدقوا وتعلم وتعلم ميم لام زبر مل وتعلم
عمل كاذبين. لا يستأذنك الذين يستأذن كالذين لا يستأذن كالذين يؤمنون. جھٹکا دے کر پڑھیں گے يؤمنون بالله بالله. اس میں جلالت اللہ کا نام یہاں پر باریک پڑھا جائے گا بالله واليوم الآخر واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم بأموالهم وأنفسهم وأنفسهم والله والله عليم بالمتقين عليم بالمتقين. ملا کر پڑھیں گے اور ادغام مع الغنہ کریں گے عليم بال عليم بالمتقين إنما يستأذن إنما يستأذن كالذين يستأذن كالذين إنما يستأذن كالذين لا يؤمنون لا يؤمنون بالله بالله واليوم الآخر
واليوم الآخر وارتابت وارتابت قلوبهم وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم فهم في ريبهم يترددون یہاں پر ہم وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں نون کو ساکن کر دیں گے یترددون یترددون ولو ارادوا الخروج ولو ارادوا الخروج ارادوا دال کو لام کے ساتھ ملائیں گے ارادوا الخروج لأعدوا له لأعدوا له لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم عدة غنہ کر کے پڑھیں گے عدة ولكن ولكن كره الله بعاثهم كره الله هانون بيشهم یہ نون کی جگہ پہ یہ چھوٹی سی میم نظر آ رہی ہے اس میم کو پڑھیں گے یعنی ہا کو میم کے ساتھ ملائیں گے ہم بی آتا ہم کاریہ اللہ ہم بی آتا ہم فَثَبَّطَهُمْ فثبطهم ثابا زبر ثبا زبر با ثبا فثبطهم وقيل اقعدوا وقيل لق لام قاف زبر لق وقيل لق عدو وقيل لق عدو
مع القاعدين، مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم، یہ فیکم کو مین کے ساتھ ملا کر غنہ کریں گے، فیکم ما زادوكم. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولا خبالا یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں خبالا، لام کو واو کے ساتھ ملا کر غنہ کیا جا رہا ہے اور اس کے ساتھ ہی لفظ ولا ہے، یعنی واو زبر وا لام الف زبر لا، یہ جو لام کے اوپر الف ہے یہ الف زائدہ ہے، یعنی اس کو پڑھنا جائز نہیں ہے، اس کو ہم چھوڑ دیں گے، یہ الف کے اوپر چھوٹا سا گول دائرہ آپ کو نظر آ رہا ہے، تو جس الف کے اوپر یہ گول دائرہ آ جائے قرآن پاک میں اس الف کو الف زائدہ کہا جاتا ہے، یعنی اس کو پڑھا نہیں جاتا بلکہ چھوڑ دیا جاتا ہے، خبالاؤں والا، اب اس کو ولا نہیں پڑھیں گے بلکہ والا پڑھیں گے، خبالاؤں والا. او باؤں خلالکم، او داؤ خلالکم، خلالکم یبغونکم الفتنہ، یبغونکم الفتنہ کم الفتنہ وفیکم وفیکم سماعون لهم، سین میم زبر سم میم کھڑی زبر ما سما وفیکم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. والله عليم بالظالمين.
بالظالمين. لقد ابتغوا ال اس لفظ کو غور سے سنیے کہ لفظوں کو آپس میں کس طریقے سے ملایا جا رہا ہے. لقدب لقدب تغاول فتنتا لقدب تغاول فتنتا من قبل وقلبوا لك الأمور وقلبوا لك الأمور لك الأمور حتى حتى جاء الحق حتى جاء الحق وظهر وظهر أمر الله وظهر أمر الله وهم كارهون وهم كارهون ومنهم ومنهم من يقول ذلي یہاں پہ لفظوں کو کیسے ملانا ہے غور سے سنیے. میم نون یا زبر میں یقو آگے لام کو حمزہ ساکنہ کے ساتھ ملانا ہے. لام حمزہ پیش لک میں یقول پھر دال کو لام کے ساتھ ملائیں گے. یہ لام مشدد ہے, درمیان میں نون کو چھوڑ دیں گے, یہ نون کو چھوڑ دیں گے. یقول ذلی ذلی من يقول ذلي ولا تفتني ولا تفتني ألا في الفتنة ألا في الفتنة سقطوا وإن
جهنم إن جهنم لمحيطة بالكافرين لمحيطة تادو بش ميتم لمحيطة بالكافرين إن تصبك حسنة تسؤهم حسنة تسؤهم جھٹکے کے ساتھ پڑھیں گے اور غنہ بھی کریں گے حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا مصيبة تادو پیش یا تی غنہ کریں گے مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم اور سے دیکھیے لفظ کو کیسے ملایا جا رہا ہے ويتولوا اس واو کو چھوڑ دیں گے اور اس واو کے ساتھ لام کو ملائیں گے ويتولوا هم فرحون وهم فرحون قل لن يصيبنا قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله
وعلى الله فليتوكل المؤمنون فليتوكل المؤمنون مؤمنون سامعین محترم، سورہ توبہ کا رکوع نمبر 7 کیونکہ بڑا ہے اس لیے ہم اس کے دو حصے کر رہے ہیں. ایک حصہ جو ہم نے یہاں تک مؤمنون تک مکمل کر لیا ہے، دوسرا حصہ انشاءاللہ العزیز ہم اگلے لیکچر میں اس کا پڑھیں گے. آپ اس کو غور سے سنیے اور یاد کرنے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.